सच सच बताओ मीरब, सुहागरात में तुम्हारे साथ क्या हुआ? सज्जल उसकी गहरी सहेली थी और बड़ी एक्साइटेड होकर वो राज उगलवाना चाहती थी। मीरब ने दोनों हाथों में चेहरा छुपा लिया। बस क्या बताऊं, शर्म आ रही है मुझे ये सब बताते हुए। लेकिन तुम मेरी गहरी दोस्त हो, तुम्हें नहीं बताऊंगी तो किससे बताऊंगी? वो बड़े मजे से कह रही थी। फिर आंखें फैलाते हुए कहने लगी, क्या बताऊं यार, वो इतने बॉडी बिल्डर हैं। उनका वजूद बनियान में देखकर मेरे अंदर खुद ब खुद वो फीलिंग्स आने लगी जिनके बारे में पहले मैंने कभी नहीं सोचा था। सबसे पहले कमरे में आते ही उन्होंने मेरी खूबसूरती की तारीफें की। फिर कहने लगे, बाथरूम में जो नाइटी रखी है वो जाके पहन लो। जैसे ही मैं वो नाइटी पहन कर बाहर आई तो पूछो मत, फिर उन्होंने मेरा क्या हाल किया। सारी रात मुझे खूब खूब तड़पाया। सुबह फजर में जाकर सोने दिया। अभी भी देखो मेरी आंखें सुर्ख हो रही हैं। वो अपनी खूबसूरत आंखें फैलाते हुए सज्जल को सुहागरात के गहरे राज बता रही थी, जबकि दरवाजे के बाहर खड़े रोहील की हालत मारे गुस्से की आग बगूला हो रही थी। वो सोच भी नहीं सकता था कि 17 साल की उसकी नाबालिग बीवी इतनी मनगढ़ंत दास्तान सुनाकर अपनी सहेलियों को ये सब झूठ कहेगी। वो ज़रूरी कागजात लेने कमरे में आने ही वाला था। दरवाजे पे कदम रखते ही उसे मीरब की ये सारी बातें सुनाई दे गई थीं। घर वालों ने तो ज़बरदस्ती मीरब से उसका निकाह कर दिया था, लेकिन जैसे ही उसकी नज़र कम उम्र और मासूम चेहरे वाली उस लड़की पर पड़ी तो उसने हक़ ज़ौजियत अदा करने से ही साफ इनकार कर दिया और उसका चेहरा देखकर कमरे से बाहर चला गया। लेकिन वो क्या जानता था, जिसे वो छोटी सी लड़की समझ रहा है वो खुद इस कदर चालाक और मक्कार होगी और फिर अपनी सहेलियों को सुहागरात के झूठे किस्से सुनाएगी, और वो भी शादी की अगली सुबह जब घर मेहमानों से भरा हुआ होगा। उसके दिल में तो कोई और बसा हुआ था, और दिल पर किसका बस चलता है। घर वालों को जब उसकी पसंद का पता चला तो उसी वक्त फटाफट लड़की ढूंढकर वो भी अपने रिश्तेदारों में उसका निकाह भी तय कर दिया था। उसने अपनी माँ से ख़ास तौर पे इल्तिजा की थी कि वो किसी लड़की से शादी का वादा कर चुका है और वो हरगिज़ बेवफ़ाई नहीं कर सकता। लेकिन यहाँ पर सुनने वाला कौन था? और फिर मीरब, जो सिर्फ़ 17 साल की थी, दुल्हन बन के उसके कमरे में बैठी थी। जैसे ही वो कमरे में आया तो उसका सर घुटनों से लगा हुआ था। वो समझा कि शायद ये लड़की इसका भी ज़बरदस्ती निकाह किया गया है, क्योंकि ये बहुत ही कम उम्र और मासूम सी नज़र आ रही थी। लेकिन उसे क्या मालूम था कि वो पूरी पटाखा निकलेगी। उसने एक ज़ोरदार आवाज़ के साथ कमरे का दरवाज़ा खोला था। मीरब की दोनों सहेलियां सज्जल और हिरा दरवाजे की आवाज़ सुन के घबरा गई थी, जबकि वो खुद भी परेशान हो गई थी कि इस कदर गुस्से में कमरे में आने वाला कौन है। लेकिन सामने उसका मजाजी खुदा खड़ा था, जो तैश भरी नज़रों से उन तीनों की तरफ देख रहा था। सज्जल और हीरा ने तो फौरन ही कमरे से बाहर भाग गईं, जबकि मीरब से तो खड़ा भी नहीं हुआ जा रहा था। वो हैरान थी कि रोहील इस कदर गुस्से में क्यों है। आखिर उससे क्या खता हुई है? कभी उसने दोनों हाथ पकड़कर उसे अपने सामने खड़ा किया और गुस्से से कहने लगा, ये सब क्या बकवास कर रही हो तुम अपनी सहेलियों के सामने? मैंने तो तुम्हें हाथ भी नहीं लगाया और तुम झूठी कहानियां सुना रही हो। ये सुनते ही मीरब के चेहरे की रंगत बदल गई थी। वो समझ गई थी कि रोहील दरवाजे से बाहर खड़ा हुआ उसकी सारी गुफ्तगू सुन चुका है। उसने अपने लब कुछ बोलने के लिए खोले थे, लेकिन आवाज़ ही नहीं निकली, क्योंकि सामने रोहील खड़ा था। लंबा चौड़ा वजूद, उससे भरी गुस्से से भरी आंखें, बड़ी बड़ी मूछें, ऊपर से उम्र में भी वो उससे 10 साल बड़ा था। जबकि मीरब उसके सामने धान पान सी नजर आ रही थी। 17 साल की उम्र और मासूम सी लड़की। लेकिन उस मासूम नजर आने वाली लड़की की वो सारी गुफ्तगू सुन चुका था, जो निहायत ही बेबाक और बेशर्म मालूम हुई थी। तुम्हें लगता है कि बहुत शौक है सुहाग रात मनाने का? आज रात तैयार रहना, मैं तुम्हारी ये ख्वाहिश पूरी कर दूंगा। और खबरदार, जो वलीमे के बाद अपने घर वालों के साथ गईं, अगर तुम अपने घर वालों के साथ गईं तो याद रखना, मैं तुम्हारे साथ बहुत बुरे तरीके से पेश आऊंगा। वो उसे धमका रहा था। मीरा खौफ से कांप रही थी। ये सब उससे क्या हो गया था? वो अपनी नादानी में बहुत बड़ी गलती कर चुकी थी, लेकिन रोहील उसे शक भरी नजरों से देख रहा था। उसे ऐसा लग रहा था कि जो लड़की उसके निकाह में आ चुकी है वो गलत किरदार की मालिक है। यकीनन वो किसी के साथ ऐसा रिश्ता बना चुकी होगी। उसे सब कुछ मालूम है। अब तो उसका गुस्सा गुस्से से और भी बुरा हाल हो रहा था। आज रात वो बहुत से मंसूबे बनाने वाला था, और आज मीरम को
بچی سمجھ کر اس نے نظر انداز کر کے بہت بڑی غلطی کی تھی، لیکن آج وہ یہ غلطی نہیں دہرائے گا۔ آج وہ یہ دیکھنے والا تھا کہ آخر یہ لڑکی پاک ہے بھی یا نہیں۔ اگر آج رات اس کی گواہی نہ ملی تو وہ اس کے ساتھ بہت برے طریقے سے پیش آئے گا۔ وہ شدید غصے کی کیفیت میں تھا، جو کہ اسے اپنی ادھوری محبت کا غم اور بدلہ لینے پر مجبور کر رہا تھا۔ اگلے دن ولیمہ تھا، لیکن میرب کو روحیل کا خوف کھائے جا رہا تھا، جس نے اسے اپنی ماں کے ساتھ جانے سے صاف منع کر دیا تھا۔ سلور کلر کی سادہ سی میکسی پہنے وہ بہت ہی خوبصورت لگ رہی تھی، اور پھر میک اپ کرنے والی لڑکی کو اس کی ممانی ذکیہ بیگم نے گھر پر ہی بلا لیا تھا۔ سادی سی تقریب ولیمے کی گھر میں ہی منعقد کی گئی تھی، جس میں فاطمہ بیگم، ماہم اور کچھ قریبی رشتہ داروں نے شرکت کی تھی۔ پھر فاطمہ بیگم کہنے لگی، میں میرب کو گھر لے جاتی ہوں، یہ کل واپس آ جائے گی۔ لیکن میرب نے جانے سے صاف انکار کر دیا تھا، کیونکہ روحیل احمد نے اسے دھمکی دی تھی کہ وہ ولیمے کے بعد گھر نہیں جائے گی۔ آج رات وہ اس کے ساتھ نہ جانے کیا کرنے والا تھا۔ وہ حد سے زیادہ کانپ رہی تھی۔ یہ اس سے کیا غلطی ہو گئی تھی؟ اپنی نادانی میں وہ بہت بڑی غلطی کر گئی تھی، جس کی اب اسے سزا بھگتنی تھی۔ پھر رات کے 11 بجے جب وہ کپڑے تبدیل کر کے بستر پہ لیٹ گئی تھی، تبھی روحیل دروازہ کھول کے اندر داخل ہوا تھا۔ میرب اس کے خوف سے فوراً ہی اٹھی تھی۔ تبھی روحیل نے اسے طنزیہ انداز میں دیکھا اور کہنے لگا، یہ کپڑے کیوں پہنے ہیں؟ جاؤ وہی نائٹی پہناؤ جس کا تذکرہ تم اپنی سہیلیوں سے کر رہی تھی۔ آج وہ اسے بخشنے والا نہیں تھا۔ میرب رو دینے والی تھی۔ خدا کے لیے مجھے معاف کر دیں، مجھ سے غلطی ہو گئی۔ تبھی روحیل نے نفی میں سر ہلایا اور کہنے لگا، نہیں، تم نے میرے خوابوں کو چھلنی کیا ہے۔ تمہارے ساتھ شادی کر کے میرے وہ سارے خواب ٹوٹ گئے جو میں نے منال کے ساتھ دیکھے تھے، اور دوسری طرف مجھے ایک ایسی بیوی ملی جس کے بارے میں مجھے لگتا ہے کہ وہ ٹھیک نہیں ہے۔ تمہارا کردار نہ جانے صحیح ہے یا نہیں، تمہیں سب کچھ معلوم ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ تم بہت سے لڑکوں کے ساتھ رنگ رلیاں منا چکی ہو، تبھی تو اتنی بے باک ہو۔ وہ اس پر گھٹیا الزام لگا رہا تھا۔ میرب کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ وہ اس کے سامنے ہاتھ جوڑ کے کہنے لگی، خدا کے لیے میں ایسی لڑکی نہیں ہوں۔ ہاں میں نے سجل کے ساتھ بات کی تھی، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ میں ایک غلط لڑکی ہوں۔ وہ منمنا کر اپنی صفائی پیش کرنے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن اچانک ہی روحیل چلانے لگا، جو تم سے کہا ہے وہی کرو، جاؤ وہی نائٹی پہن کر آؤ جو باتھ روم میں رکھی تھی۔ آج رات میں تمہاری سچائی جاننا چاہتا ہوں۔ اگر تمہاری پاکیزگی کی گواہی ثابت نہ ہوئی تو میں تمہارا بہت برا حشر کروں گا۔ اگر میرے نصیب میں ایسی لڑکی ہے جو پہلے ہی اپنی عزت کھو چکی ہے تو تمہارا انجام اچھا نہیں ہوگا۔ روحیل کی آنکھوں میں خون اتر رہا تھا۔ وہ اپنے باپ کے سامنے بالکل بے بس تھا۔ جبھی تو اس نے میرب سے شادی کی تھی، اور اس نے بے بسی کا بدلہ وہ اس لڑکی سے لے رہا تھا۔ میرب سر جھکا کر واش روم میں چلی گئی تھی، لیکن جیسے ہی اس کی نظر اس جالی دار نائٹی پر پڑی تو اس کی جان نکل گئی۔ وہ کم عمر معصوم ہونے کے ساتھ ساتھ بہت زیادہ نادان بھی تھی۔ اسے ان باتوں کی اتنی سمجھ نہیں تھی۔ بس رومانٹک ناولز پڑھنے کا چسکا اسے اس مصیبت میں مبتلا کر چکا تھا، کیونکہ اسے یہ ساری باتیں اسی ناول سے معلوم ہوئی تھی۔ یہ سوچ کر وہ کانپ رہی تھی کہ روحیل آج رات اس کے ساتھ کیا کرنے والا ہے۔ وہ کانپتی ہوئی اس نائٹی کو پہن کر باہر آئی۔ اس سے تو نظریں بھی نہیں اٹھائی جا رہی تھی۔ اچانک ہی روحیل نے سارے کمرے کی لائٹس آف کر دی اور اس کے وجود کے گرد گھیرا تنگ کر دیا۔ پھر اس کے کان میں سرگوشی کرتے ہوئے کہنے لگا، اگر میں تمہیں بتاؤں گا کہ سہاگ رات میں کیا ہوتا ہے، اور تمہاری سچائی بھی جاننی ہے، اس لیے میں نے سفید چادر اپنے بیڈ پہ بچھا لی ہے۔ میں جاننا چاہتا ہوں کہ تم پاک ہو یا نہیں، کیونکہ اگر تمہاری گواہی ثابت نہ ہوئی تو میں تمہیں صبح طلاق دے دوں گا۔ وہ اسے شادی کے دوسرے دن ہی طلاق کی دھمکی دے رہا تھا۔ میرب کے جسم سے تو جیسے جان نکل گئی، اور پھر وہ بے حس و حرکت کسی مجسمے کی طرح بیڈ پہ پڑی رہی، اور روحیل اپنی خواہش مٹاتا رہا۔ وہ جو غصہ اور اپنے والدین پہ اتارنا چاہتا تھا، اس نے وہ سارا غصہ میرب کی ذات پر اتار دیا تھا، اور وہ معصوم آنسوؤں سے روتی رہی۔ لیکن اندھیرا ہونے کی وجہ سے اس کے آنسو کسی کو دکھائی کیسے دیتے؟ اس کے کمرے میں سوائے روحیل کے اور تھا بھی کون، جو اس وقت نہایت ہی سنگ دل بنا ہوا تھا۔ وہ بالکل ہی برہنہ حالت میں بیڈ پہ پڑی تھی جب اس کی خواہش پوری ہو گئی اور وہ ایک سائڈ پہ لیٹ گیا، جبکہ میرب نے اپنے وجود پر چادر لپیٹ لی تھی۔ اس کے آنسو ابھی خشک بھی نہیں ہوئے تھے۔ وہ کانپتی ہوئی اٹھی اور واش روم میں چلی گئی۔ پیچھے روحیل اس کی پاکیزگی کا ثبوت تلاش کرنے لگا، لیکن سفید چادر پر کوئی داغ نہ تھا۔ یہ دیکھ کر اس کے ماتھے پہ بل پڑ گئے تھے۔ وہ غیظ و غضب کا شکار ہو گیا۔
जब तक मीरब नहा धोकर गीले बाल लेके वॉशरूम से निकली, अचानक ही उसने उसे बाजुओं से पकड़ा और बेड पे धक्का दे दिया। कहाँ है तुम्हारी पाकीज़गी का सबूत? इसका मतलब है कि तुम गुनहगार लड़की हो। न जाने कितने लड़कों के साथ मुंह काला कर चुकी हो। रोहील उसे बुरी तरह जलील कर चुका था। मीरब ने फटी फटी नजरों से सफेद चादर की तरफ देखा। वो हैरान रह गई थी कि ऐसा क्यों हुआ कि आखिर रोहील को उसकी पाकीज़गी का सबूत मिल जाता। वो घबराकर कांपते लहजे में कहने लगी, मेरा कोई कसूर नहीं है, मैं बिल्कुल बेगुनाह हूँ। मैंने आज तक किसी को अपने वजूद को छूने भी नहीं दिया। मैं नहीं जानती कि ये सब कैसे हुआ। वो दोनों हाथों में चेहरा छुपा कर रो रही थी। रोहील ने नफरत से उसे देखा, फिर कहने लगा, इसका मतलब है कि मुझे एक ऐसी बीवी मिली है जो पहले ही अपना मुंह काला कर चुकी है। रोहील उसे बुरी तरह जलील कर चुका था। मीरब ने फटी फटी नजरों से सफेद चादर की तरफ देखा। वो हैरान रह गई थी कि ऐसा क्यों हुआ कि आखिर रोहील को उसकी पाकीज़गी का सबूत मिल जाता। वो घबराकर कांपते लहजे में कहने लगी, मेरा कोई कसूर नहीं है, मैं बेगुनाह हूँ। मैंने आज तक किसी को अपने वजूद को छूने भी नहीं दिया। मैं नहीं जानती कि ये सब कैसे हुआ। वो दोनों हाथों में चेहरा छुपा के रो रही थी। रोहील नफरत से उसे देखने लगा, फिर कहने लगा, और मैं उसे अपनी जिंदगी का साथी बनाऊंगा। सबने मिलकर सोचा भी कैसे, मैं सुबह सुबह तुम्हें तलाक दे दूंगा। तभी मीरब उसके कदमों में गिर पड़ी थी। खुदा के लिए ऐसा मत कीजिएगा। अम्मी की तबीयत पहले ही बहुत ज़्यादा ख़राब रहती है। अगर उन्होंने ये सब सुन लिया तो वो और भी ज़्यादा सदमे का शिकार हो जाएंगी। मैं अम्मी को खोना नहीं चाहती। मेरा यकीन करें, मैं गलत लड़की नहीं हूँ। मैंने ऐसा कुछ नहीं किया। वो अपनी पाकीज़गी का सबूत देती भी तो कैसे? रोहील ने नफरत भरी नज़रों से उसे देखा और कहने लगा, अगर तुम एक पाकबाज लड़की हो तो फिर इस चादर पे दाग क्यों नहीं है? सुना है कि सुहागरात की पहली रात को हर लड़की को सबूत पेश करना पड़ता है, और तुम इस इम्तिहान में फेल हो चुकी हो। इसलिए अब तैयार हो जाओ इस अजाब को सहने के लिए, जो तलाक का धब्बा तुम्हारे माथे पे लगने वाला है। नहीं नहीं, आप ऐसा मत करें, मेरी माँ जीते जी मर जाएगी। मैं बिल्कुल पाक हूँ। मुझे अपने बारे में सच्चाई का इल्म है। इस बात की गवाही सिवाय मेरे खुदा के आपको और कोई नहीं दे सकता। वो हिचकियां लेके रो रही थी, लेकिन रोहील एक फैसला कर चुका था। इसलिए कमरे का दरवाज़ा जोरदार आवाज़ के साथ बंद करता वो बाहर चला गया था। मीरब रोहील अहमद की बेवा फुप्पो की बेटी थी। वो दो ही बहनें थीं, मीरब और माहम। माहम छोटी थी जबकि मीरम बड़ी थी। वो सिर्फ 17 साल की थी। घर के हालात भी अच्छे नहीं थे, इसलिए फातिमा बेगम अपनी दोनों बेटियों को देखकर रोती रहती। लेकिन जब से उन्हें पता चला कि उन्हें जिगर का कैंसर जैसी एक खतरनाक बीमारी लाहक हो चुकी है, तब से वो बहुत ज्यादा डर गई थी। फिर एक दिन अपने रिपोर्ट्स लेके रोते हुए वो अपने भाई के पास पहुंच गई। रेहान अहमद ने जब अपनी बहन की ब्लड कैंसर की रिपोर्ट देखी तो वो खुद भी परेशान हो गए थे। फातिमा बेगम रोते हुए कहने लगी, मुझे और कोई परेशानी नहीं, लेकिन बेटियों के सर पर हाथ कौन रखेगा? यही परेशानी खाई जा रही है। मैं तो जीते जी मर जाऊंगी, ये सोच सोच कर कि मेरे बाद मेरी बेटियों का क्या होगा। तुम परेशान मत हो फातिमा, तुम्हारी मीरब मेरे रोहील की दुल्हन बनेगी। उन्होंने उसी वक्त फैसला कर लिया था। ये सुनकर फातिमा बेगम खुश हो गई थी। माहम को तो बचपन में ही उनकी फूफा ने मांग लिया था। अब वो कम से कम सुकून से मर सकेंगी। रोहील के फरिश्तों को भी खबर न थी कि उसका बाप उसका रिश्ता तय कर चुका है, वो भी उस लड़की के साथ जो उससे पूरे 10 साल छोटी है। क्योंकि वो तो यूनिवर्सिटी में पढ़ने वाली मनाल को पसंद करता था और उसी से शादी का वादा भी कर चुका था। फिर एक दिन उसने ये बात अपनी माँ से कही। ये सुनते ही उसकी माँ ज़किया बेगम परेशानी से कहने लगी, क्या हो गया है तुम्हें रोहिल? क्या तुम नहीं जानते कि हमारे ख़ानदान में ज़ात से बाहर रिश्तेदारी करने का कोई रिवाज नहीं? ये सारी पुराने ज़माने की बातें हैं अम्मी। अब कौन ज़ात पात को पूछता है? बस आप रिश्ता लेके जाएं मिनाल के घर। 5 साल हो गए हैं मेरी और उसकी मोहब्बत को। अब मैं उसे धोखा नहीं दे सकता। ज़किया बेगम परेशानी से कहने लगी, क्या तुम्हें नहीं मालूम कि तुम्हारे बाबा ने तुम्हारा रिश्ता तय कर दिया है, वो भी तुम्हारी फुप्पो की बेटी मीरब के साथ? क्या वो कल की बच्ची मेरी बीवी बनेगी? ये कैसे सोच लिया आपने? वो पूरे 10 साल मुझसे छोटी है। रोहील के सामने वो छोटी सी बच्ची आई थी जो 2 पोनियां लगाकर अपनी अम्मी के साथ उनके घर आती थी। वो 10 साल की लड़की क्या मेरी बीवी बनकर इस घर में आएगी? रोहील ने मजाक उड़ाने वाले लहजे में कहा था। तो उसकी माँ दबे लहजे में कहने लगी, तुम भूल चुके हो कि मीरब अब 17 साल की हो चुकी है। कुछ भी हो, मैं शादी करूंगा तो सिर्फ मनाल से, वरना हरगिज शादी नहीं करूंगा। वो हर धर्मी से कहता घर से चला गया था।
لیکن اگلے دن وہ ہوا جس کی کسی کو امید نہیں تھی، کیونکہ اچانک ہی میرب کی ماں فاطمہ بیگم کی طبیعت بگڑ گئی تھی اور وہ ہاسپٹل پہنچ گئی۔ وہ اب بہت زیادہ بیمار رہنے لگی تھیں۔ ان کی طبیعت کی خرابی کو دیکھتے ہوئے ریحان احمد نے میرب اور روہیل کا نکاح کرنے کا فیصلہ کیا تھا۔ وہ جو یونیورسٹی کی تعلیم مکمل کرنے کے بعد ایک بہت بڑی انٹرنیشنل کمپنی میں جاب کر رہا تھا، لیکن اس کا اپنا بزنس کرنے کا ارادہ تھا، اس لیے وہ آج کل گھر پر زیادہ وقت نہیں دے پا رہا تھا۔ لیکن ایک دن جب گھر آیا تو ہوش اڑ گئے۔ گھر میں پھیلے ہوئے سامان کو دیکھ کر وہ حیران تھا۔ یہ کیا کپڑے ہی کپڑے بکھرے ہوئے ہیں آپ لوگوں نے؟ وہ اپنی ماں زکیہ بیگم اور روبی کو کہنے لگا، یہ تمہاری شادی کی تیاریاں ہو رہی ہیں۔ روبی بڑے مزے سے کہہ رہی تھی۔ یہ سنتے ہی وہ چلانے لگا، یہ کیا بدتمیزی ہے؟ میری شادی ہے اور مجھے ہی نہیں معلوم؟ آخر آپ لوگوں نے یہ فیصلہ کرنے کا سوچا بھی کیسے؟ اچھا، اب ہم تمہارے لیے بہتر بھی نہیں سوچ سکتے، نہ ہی کوئی فیصلہ کر سکتے ہیں؟ یعنی کہ ہمارا تم سے کوئی تعلق نہیں؟ اپنے پیچھے آنے والی اپنے باپ کی آواز سن کے وہ گھبرا گیا تھا۔ ان کا گھر میں بہت ہی زیادہ روب تھا، کوئی اونچی آواز میں بات بھی نہیں کر سکتا تھا۔ روہیل اب خاموش تھا، اب آپ کے سامنے بولنے کی ہمت نہیں تھی۔ یوں چپ چاپ سر جھکائے وہ غصے میں اپنے کمرے میں چلا گیا تھا۔ لیکن پھر ایک ہفتے بعد ہی اس کا نکاح میرب سے ہو گیا۔ اس کے لاکھ انکار کرنے کے باوجود بھی کسی نے اس کی ایک نہ سنی تھی، کیونکہ ان کے خاندان میں ذات سے باہر شادی کرنے کا کوئی رواج نہیں تھا۔ میرب کو اس نے کبھی دیکھا بھی نہیں تھا۔ پچھلے 7-8 سالوں سے وہ اپنی پڑھائی میں بہت زیادہ مصروف تھا، لیکن آج جب وہ دلہن بن کے اس کے سامنے بیٹھی تھی تو وہ اسے ایک چھوٹی سی بچی ہی لگی تھی جو 2 پونیاں لگا کر اپنی ماں کے ساتھ ان کے گھر آتی تھی۔ اس لڑکی پر اسے بہت ظلم ہوا تھا، اسے اس لڑکی پر بھی دکھ ہو رہا تھا، اور منال سے تو وہ بار بار معافیا مانگ چکا تھا، لیکن منال نے اسے معاف کرنے سے انکار کر دیا تھا اور اپنا موبائل بھی آف کر دیا تھا۔ وہ دل ہی دل میں بہت زیادہ شرمندہ تھا اور اپنی محبت کا ادھورا پن اسے اندر ہی اندر تکلیف میں مبتلا کر رہا تھا۔ اس لیے میرب کو بغیر ایک لفظ کہے، اسے ایک نظر دیکھے بغیر ہی وہ صوفے پر سونے کی کوشش کر رہا تھا۔ لیکن اسے نہیں معلوم تھا کہ اگلے دن کیا ہوگا۔ اس نے میرب کی ساری باتیں سن لی تھی جو وہ بڑے آرام سے اپنی سہیلیوں سے کہہ رہی تھی۔ وہ اتنی بے باک لڑکی ہوگی یہ اس نے خواب میں بھی نہیں سوچا تھا۔ اور پھر ولیمے والی رات جو کچھ ہوا تھا، اس کے بعد تو اسے کبھی بھی اپنی زندگی کا ساتھی بنانے کا سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ لیکن کہتے ہیں نا، جو خدا نے سوچ رکھا ہوتا ہے، ہوتا وہی ہے۔ اگلے دن جو ہوا وہ کسی نے سوچا بھی نہیں تھا۔ روہیل نے فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ سب کے سامنے میرب کو طلاق دے دے گا، لیکن جیسے ہی دوسری صبح اسے پتہ چلا کہ پھپھو کی طبیعت زیادہ خراب ہے، وہ ہاسپٹل میں داخل ہیں، تو وہ اپنے باپ کے کہنے پہ ہاسپٹل چلا گیا تھا، جہاں پر اس پر یہ راز انکشاف ہوا تھا کہ میرب کی ماں فاطمہ بیگم کو کینسر کی بیماری ہے۔ ایک پرائیویٹ ہاسپٹل میں ان کا علاج چل رہا تھا، لیکن ڈاکٹر نے کوئی اچھی امید نہیں دلائی تھی۔ پھر وہی ہوا جس کا ڈر تھا۔ میرب اور روہیل کی شادی کے صرف 3 دن بعد ہی فاطمہ بیگم ہمیشہ کے لیے دنیا چھوڑ کے چلی گئی تھی، اور ماہم بھی اب ریحان احمد کی ذمہ داری بن چکی تھی، کیونکہ وہ ابھی بہت چھوٹی تھی، صرف 14 سال کی۔ میرب کو طلاق دینے کا فیصلہ جو روہیل احمد نے کیا تھا، اب اس پہ عمل نہیں کر سکا تھا، نہ ہی وہ سب کے سامنے یہ بات کہہ سکتا تھا۔ میرب ایک خراب کردار کی مالک لڑکی ہے جس کے ساتھ وہ زندگی نہیں گزارنا چاہتا۔ ابھی صرف وہ وقت کا انتظار کر رہا تھا۔ اس نے سوچ لیا تھا کہ جیسے ہی مہمان اس گھر سے رخصت ہوں گے اور فاطمہ بیگم کو چالیسواں ہو جائے گا، اس کے بعد وہ اپنی ماں کو میرب کی سچائی بتا کے رہے گا۔ لیکن اپنی فطری خواہش کے ہاتھوں مجبور ہو کر وہ خود کو میرب کے قریب جانے سے نہ روک سکا تھا، کیونکہ وہ ایک 27 سال کا نوجوان تھا۔ اس کے خاندان میں رواج تھا کہ وہ ذات سے باہر شادی نہیں کرتے تھے۔ یہی وجہ تھی کہ اس کی اتنی عمر ہونے کے باوجود ابھی تک شادی نہیں ہوئی تھی، اور اب شادی ہوئی تو وہ اپنی اس خواہش کو نہ روک سکا تھا جو اسے قدرت نے عطا کی تھی۔ لیکن وہ یہ بھی جان چکا تھا کہ پہلی رات جو اس نے میرب کے ساتھ تعلق قائم کیے تھے، اس کے نتیجے میں جو کچھ ہوا تھا، اس کے بعد یہ اس بات ثابت ہو گئی تھی کہ میرب ایک خراب کردار کی لڑکی ہے جس نے شادی سے پہلے ہی کسی کے ساتھ تعلقات بنا رکھے تھے۔ پھر اس کی شادی کو 2 مہینے ایسے گزرے کہ پتہ ہی نہ چلا، لیکن اس دوران اچانک ہی ایک دن میرب کچن میں کام کرتے کرتے بے ہوش ہو کے نیچے جا گری تھی۔ زکیہ بیگم فوراً اسے اسپتال لے کے بھاگی تھی۔ جب لیڈی ڈاکٹر نے خوشخبری سنائی، مبارک ہو آپ کو، آپ کی بہو پریگننٹ ہے، لیکن یہ اتنی کم عمر ہے، لگتا نہیں یہ ابھی 18 سال کی ہوئی ہے، کتنی ایج ہے اس کی؟ زکیہ بیگم تو خوشی سے پاگل ہو رہی تھی اور ڈاکٹر سے کہنے لگی، میری بہو ابھی 18 سال کی ہے اور بالغ ہے،
لیکن مجھے خوشی اس بات کی ہے کہ اتنی جلدی مجھے امید نہیں تھی کہ ہمیں یہ خوشخبری مل جائے گی۔ میں دادی بننے والی ہوں۔ ڈاکٹر ان کی خوشی دیکھ کے مسکرانے لگی اور کہنے لگی، آپ کی بہو بہت کمزور ہے، اس کا بہت خیال رکھیے گا۔ میرا اب سر جھکائے بیٹھی تھی، اسے ابھی تک یقین نہیں ہو رہا تھا کہ وہ ماں بننے والی ہے، وہ بھی اتنی جلدی۔ ابھی تو وہ خود اتنی چھوٹی تھی، اسے سنبھلنے کی ضرورت تھی، اور پھر جس طرح روہیل نے اس پر گھٹیا الزام لگایا تھا، وہ ابھی تک اس معاملے سے ہی نہ سنبھلی تھی۔ ابھی ابھی اس نے اپنی ماں کو کھویا تھا۔ پے در پہ ہونے والے اس قسم کے واقعات نے اس کے ذہن پر بہت برا اثر چھوڑا تھا۔ ذکیہ بیگم اسے لے کے گھر آ گئی تھی، پھر سارے گھر والوں کو خوشخبری سناتے ہوئے کہنے لگی، بھائی اس گھر میں ننا مہمان آنے والا ہے۔ سب سے چھوٹی میری روبی ہے جو اب شادی شدہ ہے، جس کی عمر 25 سال ہے، لیکن مجھے خوشی اس بات کی ہے کہ 25 سال بعد اس گھر میں کوئی ننھا وجود آنے والا ہے۔ بھائی میں تو دادی بن جاؤں گی۔ وہ لہک لہک کی سب کو یہ خوشخبری سنا رہی تھی، جبکہ روہیل جو ٹی وی پر نیوز دیکھ رہا تھا، اس کے کان کھڑے ہو گئے تھے۔ اس نے نفرت بھری نظروں سے میرب کی طرف دیکھا، آنکھوں ہی آنکھوں میں جیسے وہ اسے کوئی بات کہہ رہا تھا۔ میرب سے تو اس کی جلالی آنکھوں میں دیکھا بھی نہ گیا، کیونکہ وہ جس نفرت سے اسے دیکھتا تھا، وہ اس نفرت کو سہنے کی ہمت بھی نہیں کر سکتی تھی۔ پھر رات کے 11 بجے وہ کچن صاف کر کے کمرے میں آئی تھی، گو کہ آج اس کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی۔ ماہم بھی اس کے کام وغیرہ میں مدد کر دیتی تھی، لیکن پھر بھی وہ کمرے میں نہیں جانا چاہتی تھی۔ جانتی تھی کہ روہیل بڑی شدت سے اس کا انتظار کر رہا ہوگا، ایک بار پھر سے وہ اس آزمائش پہ پہنچ جائے گا جس کا وہ روز سامنا کرتی تھی۔ جیسے ہی وہ کمرے میں آئی، ایک دم ہی روہیل نے اسے بازو سے کھینچ کے دیوار سے لگایا تھا۔ اب تم اس گن کو اپنی کوکھ میں پال کر اسے پیدا کرو گی؟ بتا کیوں نہیں دیتی ہو کہ شادی سے پہلے کس اپنے عاشق کے ساتھ تم نے منہ کالا کیا ہوا تھا؟ جا کر بتاؤ کہ اس کا بچہ اس دنیا میں آنے والا ہے۔ وہ چبا چبا کر الفاظ ادا کر رہا تھا۔ میر اپنے دونوں ہاتھوں میں منہ چھپا لیا، پھر روتے ہوئے کہنے لگی، میں ایسی لڑکی نہیں ہوں، آج تک کسی نے آپ کے علاوہ میرے وجود کو ہاتھ بھی نہیں لگایا، پھر آپ یہ سب کیسے کہہ سکتے ہیں؟ روہیل نے نفرت سے اسے دیکھا، پھر کہنے لگا، تمہاری سچائی مجھے پہلی رات ہی معلوم ہو گئی تھی، کیونکہ تم ایک ایسی لڑکی ہو جو پہلے ہی اپنی عصمت کو گوا کے میری زندگی میں داخل ہوئی ہو، اور اب اس کا بچہ لے کے اس گھر میں گھومو گی تو میں تمہیں کیسے برداشت کر لوں؟ سمجھ نہیں آ رہی کہ میں ابھی تک تمہیں برداشت کیوں کر رہا ہوں؟ شاید تمہاری مری ہوئی ماں کی وجہ سے۔ میرب نے اس کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے اور کہنے لگی، خدا کے لیے میرا بھرم رکھ لیں، میرب اس میں میرا کوئی قصور نہیں ہے۔ آپ مجھ پہ جھوٹا الزام بار بار لگا کر مجھے اپنی ہی نظروں میں گرا دیتے ہیں۔ یہ بچہ آپ کا ہی ہے۔ اس چھوٹی سی لڑکی کو اپنے سامنے یوں بولتا دیکھ کے روہیل حیران رہ گیا تھا۔ کہاں وہ اسے شادی کی پہلی رات ایک کم عمر اور معصوم لڑکی سمجھ کر کمرے میں چھوڑ کے باہر چلا گیا تھا، اور وہ اپنے وجود میں ایک بچہ لیے اس گھر کا حصہ بن چکی تھی، اور اس بچے کی سچائی بھی اسے جاننی ہوگی۔ مجھے نہیں لگتا کہ یہ بچہ میرا ہے۔ آخر میں ایسا کیا کروں کہ یہ لڑکی خود ہی گھر سے چلی جائے؟ وہ دل ہی دل میں منصوبے بنا رہا تھا۔ منال نے اسے معاف کر دیا تھا، لیکن اس شرط پر کہ وہ اپنی بیوی کو طلاق دے کر دوبارہ اس سے شادی کرے گا۔ وہ منال سے 5 سالوں سے محبت کرتا تھا، لیکن جب اسے یہ پتہ چلے گا کہ اس کی پہلی بیوی پریگننٹ ہے تو شاید وہ ایک بار پھر اس سے ناراض ہو جائے۔ میرب کے اوپر اس خوشخبری کا کوئی اثر نہیں ہوا تھا۔ اداسی نے اس کے وجود پہ ڈیرا ڈال رکھا تھا۔ اگرچہ ماہم اس کا بہت خیال رکھتی تھی، وہ کوئی بھی کام کرنے لگتی تو ماہم بڑے پیار سے اسے کہتی، آپ رہنے دیں، کسی کام کو ہاتھ لگانے کی ضرورت نہیں، میں ہوں نا آپ کا کام کرنے کے لیے، بس آپ آرام کریں۔ دیکھیں مامی کتنی خوش ہیں، اور وہ تو آپ سے روایتی ساس والا رویہ بھی نہیں رکھتی، سب کتنا خیال رکھتے ہیں آپ کا۔ لیکن پھر بھی اس کے چہرے پر اداسی تھی۔ میرب اس کی بات سن کے سر جھکا لیتی۔ وہ اسے کیسے بتاتی کہ اس کا مزاج خدا اس بچی کی پیدائش کے بعد اسے چھوڑنے والا ہے، کیونکہ روہیل نے پچھلی رات ہی اسے یہ کہہ دیا تھا کہ اگر وہ چاہتی ہے کہ یہ سچائی کسی کے سامنے نہ آئے تو اس بچی کی پیدائش کے بعد وہ اس گھر کو چھوڑ کے چلی جائے، کیونکہ وہ ہر صورت میں منال سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ منال اس کی چاہت ہے اور وہ ہرگز اس سے دستبردار نہیں ہو سکتا۔ میرب نے اس کے کہنے پر اسے کہہ دیا تھا کہ وہ اس بچے کی پیدائش کے بعد خاموشی سے یہ گھر چھوڑ کے چلی جائے گی اور کسی کے سامنے کچھ نہیں کہے گی۔ روہیل تو اس کی بات پہ خوش ہو گیا تھا، لیکن میرب کے اوپر تو قیامت گزر رہی تھی۔ وہ کیسے اپنا وقت گزارتی جبکہ وہ اس حالت میں تھی؟ اسے اپنے شوہر کی توجہ، اس کی محبت کی ضرورت تھی، لیکن وہ اس وقت منال کی محبت میں پاگل ہو رہا تھا۔ وہ تو سمجھ رہا تھا کہ یہ بچہ بھی اس کا نہیں ہے، بلکہ یہ کسی اور کا بچہ ہے، کیونکہ میرب کی عصمت شادی سے پہلے ہی کسی اور نے خراب کر دی تھی، جبکہ حقیقت میں ایسا کچھ نہیں تھا۔
मीरब एक मासूम लड़की थी। शादी से पहले उसने कभी किसी के साथ ऐसे ताल्लुकात को नहीं बनाया था। अब उसकी प्रेगनेंसी को 5वां महीना लग गया था, लेकिन इसी दौरान घर वालों के कहने के बावजूद भी रोहील एक बार भी डॉक्टर के पास उसे लेके नहीं गया था, जबकि ज़किया बेगम उसका बहुत ख्याल रखती थी। वही उसे अपने साथ डॉक्टर के यहाँ लेके जाती थी। लेकिन इस बार वो चेकअप करवा के आईं तो रेहान अहमद से कहने लगी, आप अपनी बेटी को समझाती क्यों नहीं? डॉक्टर ने मुझे हर बार जलील करती है और कहती है कि इस लड़की का शौहर इसके साथ क्यों नहीं आता। इसे भी अपनी ज़िम्मेदारी का एहसास होना चाहिए। क्या मैं ऐसे ही डॉक्टरों के हाथों ज़लील होती रहूँ? इस बार मीरब को वही अपने साथ लेके जाएगा। रेहान साहब ने अगले ही दिन रोहील को खूब लताड़ा था। तभी तो वो जैसे ही 6 महीने मुकम्मल हुए, रोहील आज उसे अस्पताल लेके जाने वाला था। लेकिन उसके माथे पे तेवरियां थीं। जैसे ही मीरब गाड़ी में बैठी, वो फौरन शुरू हो गया था। अब इस गंद को मैं कैसे बर्दाश्त करूं? कितने महीने रहते हैं इस बच्चे को पैदा होने में? वो बेबाक अंदाज में मीरब से पूछ रहा था। उसने सर झुका लिया। मीरब की आंखों में आंसू चमक रहे थे। ये बच्चा रोहील अहमद का था और वो उसे गंद कह रहा था। ये सोच के मीरब ने रोना शुरू कर दिया था। उसे यूं रोता देखकर रोहील गुस्से में कहने लगा, अब ये क्या नौटंकी है? ऐसा लगता है कि तुम बहुत मासूम हो, लेकिन तुम्हारी सच्चाई सिर्फ मैं जानता हूँ, बाकी घर वाले नहीं। इसलिए वो तुम्हारे साथ इतने नखरे उठाते हैं। अगर उनके सामने तुम्हारी सच्चाई आ गई तो वो तुम पर थूकना भी पसंद नहीं करेंगे। ये तो मेरी हिम्मत है जो मैं तुम्हें बर्दाश्त कर रहा हूँ। वो उसे एक बार फिर से बेदर्दी से जलील कर रहा था। मीरब जानती थी कि अपनी पाकीज़गी की गवाही देना रोहील अहमद के सामने बिल्कुल फजूल है। वो उस पर किसी भी सूरत यकीन करने वाला नहीं है, इसलिए वो खामोश रही। फिर वो उसे घर से डॉक्टर के क्लिनिक पे लेके चला आया था। डॉक्टर ने मीरब का अल्ट्रासाउंड किया। फिर उसे कहने लगी, बच्चा आपका बिल्कुल ठीक है, लेकिन आपके अंदर खून की बहुत ज़्यादा कमी है। क्या आप इनका ख्याल नहीं रखते? वो एकदम ही रोहील अहमद की तरफ मुतवज्जह हुई थी। रोहील बौखला गया। डॉक्टर का लहजा बहुत तेज था। वो एक लफ्ज़ भी कह नहीं पाया था। मीरब ने सर झुका दिया। फिर रोहील अहमद लापरवाही से कहने लगा, सारे घर वाले इनका ख्याल रखते हैं, इनको खुद भी अपना ख्याल रखना चाहिए। डॉक्टर कहने लगी, सारे घर वालों को छोड़ें, इस हालत में बीवी को शौहर की तवज्जो बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, इसलिए आपको ही इनका ख्याल रखना है। वो रोहील को समझा रही थी। डॉक्टर की बात सुन के वो आएँ बाएँ शाएँ करता रहा और फिर उसे लेकर बाहर चला आया। गाड़ी में भी वो उस पर बरसता रहा। लगता है कि तुम अपने गम की दास्तान सारी दुनिया को सुनाती रहती हो। डॉक्टर को भी तुमने ही कुछ कहा होगा। वो उस पर इल्ज़ाम लगा रहा था। मीरब ने कुछ भी नहीं कहा। सर झुकाए अपने हाथों को देखती रही। उसके पास कहने के लिए एक लफ्ज़ भी नहीं था, क्योंकि रोहील अहमद उसे बच्ची की पैदाइश के बाद हमेशा के लिए अपनी ज़िंदगी से निकालने वाला था। वो चुपके चुपके दिल ही दिल में उससे मोहब्बत करने लगी थी। जो कुछ भी था वो उसके होने वाले बच्चे का बाप था। लेकिन वो उसे खराब लड़की समझता था। लेकिन उसे इस बात पर भी हैरत होती थी कि कुदरत ने उसके साथ क्या किया था, कि जब उसने अपनी ज़िंदगी में कुछ किया ही नहीं था, कभी किसी लड़के की तरफ आंख उठाकर देखा भी नहीं, किसी को अपने वजूद को छूने की इजाज़त भी नहीं दी, तो फिर कुदरत ने उसका ये इम्तिहान क्यों लिया था? आखिर उसकी सच्चाई रोहील अहमद के सामने क्यों नहीं आई? वो सोच सोच के पागल हो रही थी। क्या सारी लड़कियों के साथ ऐसा ही होता है? अगर नहीं होता तो फिर उसके साथ ऐसा क्यों हुआ था? अगर उस सफ़ेद चादर पे धब्बे होते तो शायद रोहील अहमद के दिल में उसके लिए जगह बन जाती और वो इस बच्चे को भी कबूल कर लेता। लेकिन अब नहीं, वो उसकी नज़रों में गिर चुकी थी और गुनहगार ना होते हुए भी गुनहगार ठहरी थी। अगर रोहील अहमद ने सारे घर वालों के सामने ये बात बता दी कि वो एक गुनहगार लड़की है, जो कुछ ना करते हुए भी बहुत कुछ करने का इल्ज़ाम सहने वाली थी। नहीं, नहीं, घर वालों के सामने कभी ये बात नहीं आएगी। मैं उनकी नज़रों में नहीं गिर सकती। वो सब मुझसे मोहब्बत करते हैं। मैं ये घर छोड़ के चली जाऊँगी इस बच्चे की पैदाइश के बाद, और ये बच्चा भी रोहील अहमद की ज़िंदगी से बहुत दूर ले जाऊँगी, वरना सारी ज़िंदगी वो भी इस बात का इल्ज़ाम बर्दाश्त करेगा कि उसकी माँ एक गुनहगार लड़की है। आज बिलाल ने उसे एक पार्क में बुलाया था। 28 साल की होने के बावजूद अभी तक वो गैर शादीशुदा थी। यूनिवर्सिटी में रोहील अहमद के साथ ही पढ़ती थी, लेकिन अपनी बेवा माँ के साथ एक फ्लैट में रहती थी और एक फैक्ट्री में भी नौकरी कर रही थी। आखिर कितना इंतज़ार करवाओगे तुम मुझे? अब तो अम्मी भी कहने लगी हैं कि शादी कर लूँ। तो अब कब दोगे तुम अपनी पहली बीवी को तलाक? हर बार मुलाकात पर रोहील अहमद से वो एक ही सवाल करती थी। बस 2 महीने और हैं, इसके बाद हमेशा के लिए हम एक हो जाएँगे। मिनाल ने उसे ऐसे देखा था,
میری سمجھ میں نہیں آتا، جب تم اسے چھوڑنے کا فیصلہ کر ہی چکے ہو تو پھر 2 مہینے، 3 مہینے، 4 مہینے سے کیا ہوتا ہے؟ آخر تم اسے چھوڑ کیوں نہیں دیتے؟ منال یہ حقیقت نہیں جانتی تھی کہ روہیل کی بیوی میرا پریگننٹ ہے۔ روہیل اس کی بات سن کے گھبرا گیا، پھر جلدی سے کہنے لگا، نہیں نہیں، میں اسے چھوڑنے کا فیصلہ کر چکا ہوں، لیکن بس تمہیں اس کے لیے تھوڑا انتظار کرنا ہوگا۔ آج کل امی کی طبیعت ٹھیک نہیں رہتی، اس لیے میں نہیں چاہتا کہ گھر میں کوئی ایسی بات کروں جس سے اس پر برا اثر پڑے۔ یہ سن کر منال خفگی سے کہنے لگی، روہیل، تمہیں اپنے گھر والوں کی بڑی فکر ہے، لیکن میری کوئی فکر نہیں۔ میں پچھلے 5 سالوں سے تمہارے پیچھے خوار ہو رہی ہوں۔ آخر تم شادی کا فیصلہ کیوں نہیں کر لیتے؟ اگر تمہارے گھر والے راضی نہیں تھے تو تم مجھے بتاتے، ہم دونوں کورٹ میرج کر لیتے، اس کے بعد تو گھر والے خود ہی راضی ہو جاتے ہیں۔ لیکن تم نے اپنی پھپھو کی بیٹی سے شادی کر لی اور ابھی اتنے مہینے سے اسے اپنے ساتھ رکھے ہوئے ہو۔ میں مان ہی نہیں سکتی کہ ایک بیوی ہو، وہ بھی کم عمر، اور ایک خوبصورت بیوی تمہارے ساتھ تمہارے کمرے میں رہتی ہو اور تم نے اس سے کوئی رشتہ نہ بنایا ہو۔ اس بات کا مجھے تم پر کوئی بھروسہ نہیں۔ منال کے لہجے میں شک تھا۔ روہیل اسے یقین دلانے والے لہجے میں کہنے لگا، ہاں ہاں، میرا یقین کرو، میں آج بھی تم سے ہی محبت کرتا ہوں۔ صرف میں اپنے بابا کا انتظار کر رہا ہوں کہ کب وہ میری بات کو سمجھیں اور میرب جیسی لڑکی کو خود ہی طلاق دینے کا کہیں۔ میں نے تمہیں بتایا تھا نا کہ وہ لڑکی ٹھیک نہیں ہے، نہایت ہی بے باک اور بے شرم ہے۔ پھر میں ایسی لڑکی کے ساتھ کیسے اپنی زندگی گزار سکتا ہوں؟ تمہیں کیسے پتا کہ وہ بے شرم ہے؟ کیا تم نے اس کے ساتھ کچھ؟ منال نے ایک بار پھر شک بھری نظروں سے اسے دیکھا تھا، لیکن روہیل نے اس بار نظریں چرا لی تھی۔ اس نے منال کو نہیں بتایا تھا کہ وہ شادی کی دوسری رات میرب سے اپنے تعلقات بنا چکا ہے، وہ بھی اس کی گواہی جانچنے کے لیے جس میں وہ بری طرح فیل ہو گئی تھی، اور اب وہ اس کے بچے کی ماں بننے والی تھی۔ لیکن اسے پورا یقین تھا کہ میرب کی کوکھ میں پلنے والا بچہ اس کا نہیں بلکہ اس کی کسی عاشق کا ہے جو شادی سے پہلے اس کے ساتھ تعلقات قائم کر چکا تھا۔ منال کو تو اس نے کسی نہ کسی طرح منا لیا تھا، لیکن اس رات کو غصے میں گھر آیا تھا۔ رات کے 12 بج رہے تھے، ابھی تک سارے گھر والے سو چکے تھے، لیکن میرب کی آنکھوں میں نیند بہت دور تھی، کیونکہ اس کی پریگننسی کو اب 9واں مہینہ لگنے والا تھا اور ان دنوں میں اسے نیند آتی ہی نہیں تھی۔ پوری پوری رات وہ بے چین رہتی اور اپنا بستر نیچے زمین پہ لگاتی تھی، جبکہ بیڈ پر روہیل سو جاتا تھا۔ ابھی بھی وہ کمرے میں آیا تو اسے یوں بے چین سا جاگتا دیکھ کے غصے سے کہنے لگا، آخر میں کب تک تمہیں برداشت کروں؟ کتنا وقت ہے تمہاری پریگننسی میں؟ میر اپنے سر جھکا لیا، پھر کہنے لگی، ابھی صرف 1 مہینہ اور ہے، اس کے بعد میں ہمیشہ کے لیے آپ کی زندگی سے چلی جاؤں گی۔ اس کی آواز میں آنسوؤں کی جھلک تھی۔ روہیل نے غصے سے اسے دیکھا، پھر کہنے لگا، اب مجھ سے اور برداشت نہیں ہوتا۔ میں منال کو بہت جلد اپنی زندگی میں داخل کرنے والا ہوں اور تمہیں خارج، تاکہ تمہارا منحوس چہرہ بار بار مجھے دیکھنے کے لیے نہ ملے۔ میرب نے آنسو بھری نظروں سے اسے دیکھا۔ اپنے شوہر کے منہ سے ایسی بات سننے کا حوصلہ بھی ہر کسی میں نہیں ہوتا۔ وہ بھرائے ہوئے لہجے میں کہنے لگی، آخر مجھ سے اتنی نفرت کیوں کرتے ہیں؟ کتنی دفعہ میں اپنی پاکیزگی کا ثبوت دے چکی ہوں، میں ایسی نہیں ہوں، یا قرآن پر حلف دے کے کہوں کہ میں نے آج تک کسی کو اپنے وجود کو چھونے بھی نہیں دیا، پھر میں گناہ گار کیسے ہو سکتی ہوں؟ روہیل نے تیز نظروں سے اسے دیکھا اور غصے سے کہنے لگا، لیکن وہ سب کیا تھا؟ آخر اس رات کو تم کیسے بھول سکتی ہو؟ جب میں نے تمہاری پاکیزگی کا ثبوت جانچا تھا تو تم اس میں فیل ہو گئی تھی، اس کے بعد تم میری نظروں میں گنہگار ہو چکی ہو۔ بے شک تم کتنا ہی ثبوت دو یا پھر کتنی ہی سچائی کی قسمیں کھاؤ، لیکن میں تمہاری کسی بات پر یقین نہیں کروں گا۔ تم ایک ایسی لڑکی ہو جو اپنا وجود شادی سے پہلے کسی دوسرے لڑکے کو سونپ چکی ہو، اور یہ بچہ بھی میرا نہیں ہے۔ پھر اس رات میرب پوری رات روتی رہی، اسے اپنی زندگی بہت مشکل لگ رہی تھی، لیکن میں اس بچے کو بھی نہیں کھونا چاہتی تھی۔ پھر وہ اپنے رب سے التجا کرنے لگی کہ وہی اس کی پاکیزگی کا ثبوت کوئی اس دنیا میں بھیج دے تاکہ وہ روہیل کی نظروں میں سرخرو ہو جائے۔ وہ رو رو کے اپنے رب سے التجا کر رہی تھی۔ اداسی کے دن یوں ہی گزر رہے تھے اور پھر ذکیہ بیگم ہی اسے اپنے ساتھ اسپتال لے کے جاتی تھی، جب ڈاکٹر پریشانی سے کہنے لگی کہ آپ کی بہو کا بی پی کیوں ہی شوٹ کر رہا ہے، یہ بہت زیادہ پریشانی کی بات ہے۔ ان کا بی پی ہائی ہونا بہت خطرناک ہے، اس طرح سے بچے کی جان کو بھی خطرہ ہو سکتا ہے۔ انہوں نے ذکیہ بیگم کو پریشان کر دیا تھا۔ ذکیہ بیگم کے ہوش اڑ گئے تھے۔ پھر وہ میرب سے کہنے لگی، کیا ہوا ہے میری بچی، کیوں پریشان ہے؟ کیا بات تجھے پریشان کرتی ہے؟ ہم تو تیرا اتنا خیال رکھتے ہیں۔ میرب نے سر جھکا دیا تھا۔
डॉक्टर ज़किया बेगम से कहने लगी, इन्हें हर तरह से खुश रखा जाए, किसी बात की टेंशन ना दी जाए, वरना अगर ऐन वक्त पे बीपी हाई हो जाए तो उसे कम करना बहुत मुश्किल हो जाता है। ना सिर्फ इनकी जान को खतरा बल्कि बेबी को बचाना भी मुश्किल हो जाएगा। ये सुनते ही ज़किया बेगम की तो जान ही निकल गई थी। वो फ़ौरन ही चेकअप करवाने के बाद मीरब को घर ले आई थी। बार-बार उससे पूछ रही थी कि उसे क्या परेशानी है, लेकिन मीरब बिल्कुल खामोश थी। वो कैसे उन्हें बताती कि रोहील ने उसके किरदार पे जो इल्ज़ाम लगाया है, उसे सहना बहुत मुश्किल है, जबकि वो बिल्कुल बेगुनाह है। वो अंदर ही अंदर घुलती जा रही थी। फिर अचानक ही एक दिन उसकी तबीयत खराब हो गई। रोहील घर पे नहीं था। सब घर वाले उसे लेके अस्पताल भागे थे। माहम भी उसके लिए रो रो के दुआएं कर रही थी, क्योंकि क्योंकि माँ के जाने के बाद वो उसकी बड़ी बहन थी, उसकी जिंदगी का सहारा थी। वो उसकी सलामती की ढेरों दुआएं मांग रही थी। थोड़ी देर बाद डॉक्टर परेशानी से बाहर आई थी। पेशेंट की हालत खराब है, इनका बीपी हाई है, ऑपरेशन करना पड़ेगा। मिसेस मीरब के हस्बैंड कहाँ हैं? हमें उनके सिग्नेचर्स चाहिए। ज़किया बेगम परेशान हो गई थी। रेहान अहमद भी गुस्से में थे, क्योंकि रोहील अभी तक वक्त पे नहीं पहुंचा था। उसकी बीवी जिंदगी और मौत की जंग लड़ रही थी। आप ऑपरेशन करें डॉक्टर साहब, मेरा बेटा आने वाला है। दरअसल वो ट्रैफिक में फंस गया है और बार बार फ़ोन पे रब्ता कर रहा हूँ, लेकिन वो कह रहा है कि उसे देर हो जाएगी। परेशानी के पेश नज़र रेहान अहमद ने उन्हें इजाज़त दे दी थी। फिर ठीक 1 घंटे बाद डॉक्टर बाहर आई थी। शुक्र है कि अल्लाह ने करम कर दिया, आपकी बहू भी ठीक है और माशाल्लाह से आपके यहाँ एक पोते ने जन्म लिया है। बहुत बहुत मुबारक हो। डॉक्टर ने ज़किया बेगम के बाजुओं में उनका नन्हा सा पोता दिया तो वो खुशी से पागल हो गई। वो बिल्कुल ही रोहील के जैसा था। सब बहुत खुश थे, लेकिन रोहील के फरिश्तों को भी खबर नहीं थी कि इस वक्त वो मिनाल के फ्लैट पे मौजूद था। मिनाल की माँ ने उसे ख़ास तौर पर आज बात करने के लिए बुलाया था। तभी रेहान अहमद की फ़ोन उसके मोबाइल पर आया। फ़ोन सुनते ही वो खड़ा हो गया था। क्या हुआ रोहील, सब खैरियत तो है? मिनाल उसे परेशान देख के हैरान थी। मुझे घर जाना होगा, अब्बू का फ़ोन है। वो भागम भाग अस्पताल पहुंचा था, जहाँ पर रेहान अहमद ने पहले तो उसे खूब लान तान किया, फिर ज़किया बेगम ने उसके हाथ में उसकी बेटी को थमा दिया। बेटी पे नज़र पड़ते ही वो जैसे पत्थर का हो गया था। बिल्कुल नैन नक्श रोहील अहमद जैसे थे, इसलिए नन्हा वजूद टुकर टुकर देखे जा रहा था। नहीं नहीं, ये मेरी औलाद नहीं बल्कि किसी और का बच्चा है। अचानक ही उसके दिमाग से आवाज़ें आई थीं, लेकिन उसके नैन नक्श बिल्कुल तुम्हारे जैसे हैं। ये ले अम्मी, आप ही पकड़ें। उसने दिल की आवाज़ को नज़रअंदाज किया था। ज़किया बेगम उसे गुस्से से कहने लगी, पता भी है मीरब की हालत कितनी ख़राब हो गई थी। अचानक ऑपरेशन करना पड़ा, बीपी इतना ज़्यादा हाई हो गया था इसका। तुम्हें बिल्कुल भी उसकी फ़िक्र नहीं। रोहील बिल्कुल खामोश था। फिर 3 दिन बाद उन्हें छुट्टी मिली थी। माँ हमने उसी दौरान बहुत ख़्याल रखा था। वो बार-बार मीरब से कहती कि उसके नाक नक्शा बिल्कुल रोहील भाई जैसा है। उसकी बात सुन के वो क्या कहती, रोहील तो उसे अपनी औलाद मानने को तैयार ही नहीं था। अब उसका बेटा 1.5 महीने का हो चुका था, जब एक दिन रोहील गुस्से में उसे कहने लगा, आखिर तुम कब जाओगी अपनी इस औलाद को लेकर यहाँ से? मीरब की आंखों में आंसू थे। वो उससे कहने लगी कि अभी अभी आपको यकीन नहीं आता कि ये आपकी औलाद है। रोहील गुस्से से कहने लगा, ये मेरी औलाद नहीं है। इसने इस बात से नजरें चुराईं कि हालांकि नन्हे से अजान को देखकर कोई भी कह सकता था, क्योंकि ये रोहील पर ही गया है, क्योंकि उसके नाक नक्शा भी रोहील जैसा था। तो फिर मीरब की सच्चाई रोहील के सामने कैसे आएगी? फिर खुदा ने ही करम किया था, जब एक दिन वो अपने एक दोस्त की अयादत करने हॉस्पिटल में गया था। जब एक इमरजेंसी केस आया, उसके दोस्त का भी आज पित्ते का ऑपरेशन था, लेकिन वो हैरत से उस लड़की को देख रहा था जिसे उसके शौहर ने तशद्दुद करके बुरी तरह जख्मी कर दिया था। फिर उसने डॉक्टर की बात सुनी, जो उसके घर वालों से कह रही थी, ये क्या हाल कर दिया है आपने लड़की का? आपको शर्म आनी चाहिए। इतनी सी बात पर कि एक लड़की खुद शादी की रात उसके किरदार की गवाही न मिली। लेकिन बात कुछ और भी हो सकती है। ज़रूरी नहीं कि हर लड़की को ही शादी की रात खून जारी हो। अगर किसी के साथ बचपन में कोई वाक़या हो सकता है, मतलब खेल-कूद के दौरान कभी किसी लड़की को ऐसी चोट लग जाती है, जिसकी वजह से उसे ये खून बचपन में ही जारी हो जाता है और शादी की रात नहीं निकलता। इसका मतलब ये है कि लड़की का किरदार ख़राब है? और आप लोगों ने इस लड़की को मार-मार कर इस हाल तक पहुँचा दिया है, सिर्फ़ इतनी सी बात पर। शर्म आनी चाहिए आप जैसे जाहिल लोगों को। डॉक्टर उन्हें खूब ज़लील कर रही थी, जबकि रोहील बिल्कुल साकित खड़ा था। ऐसा लग रहा था जैसे उसकी आँखों के सामने से कोई पर्दा हट गया है। उसे ऐसा लगा जैसे अल्लाह ने उसके सामने कोई सबूत पेश किया है, वो भी मीरब के हवाले से। क्या सच में ही अल्लाह आज उसकी आँखें खोलना चाहता था? वो घर गया तो बिल्कुल टूटा हुआ, बिखरा हुआ था।
جیسے ہی کمرے کا دروازہ کھولا اس کا ننھا بیٹا جاگ رہا تھا، جبکہ میرب اسے گود میں لیے ہلکان ہو رہی تھی۔ اسے تیز بخار ہو رہا تھا، جبکہ بیٹی کی بھی طبیعت ٹھیک نہیں تھی۔ پھر روہیل نے اس کے ہاتھوں سے اپنے بیٹے کو لے لیا۔ پہلی بار اس نے نہایت محبت سے اپنی اولاد کو سینے سے لگایا تھا۔ میرب اس کا رویہ دیکھ کے حیران ہوئی تھی۔ مجھے معاف کر دو، اذان میری ہی اولاد ہے۔ میں جو اس اولاد کو قبول ہی نہیں کر رہا تھا، ایسا لگا جیسے اللہ نے میری آنکھیں کھول دی ہیں۔ ضروری نہیں کہ ہر لڑکی کی کوئی سچائی ہو، کبھی کسی کی سچائی کا ثبوت خدا بھی پیش کر دیتا ہے، اور آج تو میری نظروں میں سرخرو ہو چکی ہو۔ روہیل نے اسے اپنے سینے سے لگا لیا تھا، جبکہ میرب کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ اس نے اللہ سے دعا مانگی تھی کہ وہ اس کی سچائی کا ثبوت پیش کرے، اور آج روہیل کا دل اس کے لیے صاف ہو گیا تھا۔ اس نے اپنی اولاد کو قبول کر لیا تھا۔